दोस्तों भाइयों बहनों 24, 25, 26 रमज़ान का यानी कि गौसे पाक का वो अमल या रब्बना या रब्बी का और या गनी का देखें। ये छोटा सा अमल है जिसे पढ़ते ही गुर्बत और गरीबी 1 मिनट में दूर होती। देखें लाखों लोग करोड़पति बन चुके हैं। कभी आपने मुझे सच सच बताना, अल्लाह पाक को हाजिर नाजिर जानकर किसी अमल का यानी कोई ऐसा अमल पढ़ा है कि जिसको पढ़ते ही घर में जहां नजर डाले वहां पैसा ही पैसा हो। आज वो अमल दूंगा रब्बे काबा की कसम, अगर आपकी गुर्बत और गरीबी 2 मिनट में ना मिट जाए, अमल के पढ़ते ही घर में खुशियों के ढेर ना लग जाए, तो मेरे मुंह पर थूक कर चले जाना। आज अपनी तमाम दुखियारी परेशान बहनों भाइयों को रमज़ान की 24, 25 और 26 तारीख का वो अमल दूंगा कि इंशाअल्लाह पूरी जिंदगी झोलियां भर भर कर दुआएं दोगे। देखो आपने या रब्बना या गनीयू और एक और ख़ास वजीफ़ा इस अमल में शामिल है। एक ही जगह पर बैठकर चाहे 24 में पढ़ें, चाहे 25 में, चाहे 26 में, इंशाअल्लाह घर में मोहल्ले में शोर मच जाएगा। खुदा की कसम के इतना पैसा दौलत आई कहाँ से? यह अमल कोई बना बनाया वजीफ़ा नहीं है, ये रब को राज़ी करने वाला वो मुजर्रब तरीन अमल है कि इससे बेहतर वजीफ़ा दोस्तों भाइयों बहनों पूरी ज़िंदगी में ना किया होगा। सिर्फ पिछले साल मैंने तकरीबन 6,500 बंदों को यह अमल बताया। 2024 की बात कर रहा हूँ और रब्बे काबा की कसम जिसने भी पढ़ा माला माल हो गया। यानी कि पढ़ते ही जहाँ नज़र डाली पैसा ही पैसा। अगर ये अमल असर ना करे फौरी तौर पर, घर से ज़िंदगी से गुर्बत और गरीबी ना दूर हो, ये मेरा गिरबान आकर पकड़ लेना। एक एक वजीफा तफसील तादाद सब चीजें बताऊंगा, पढ़ना आपने है। अल्लाह पाक की जात पर यकीन भरोसा करते हुए बेदिली से बेतरतीबी से ना पढ़िएगा, सच्चे दिल से पूरे यकीन से पढ़ के देख लीजिएगा। ये मांगने वाले हाथ अगर बांटने वाले हाथ ना बन जाए, ये गुर्बत और गरीबी 2 मिनट में दूर ना हो जाए, तो मेरे मुंह पर थूक कर चले जाना। देखें सबसे पहले अपने आपने इस अमल का पहला वजीफा या रब्बना का वजीफा है। देखें आपने या रब्बना को एक वर्ड भी आपने स्किप नहीं करना, पहले ये आपने ऐद करना है, क्योंकि जो तरतीब जो चीज़ें एक के बाद एक करके बताऊंगा, अगर इनको मिस कर जाएंगे तो पूरा अमल ज़ाया हो जाएगा। देखें दोस्तों इस अमल की इजाज़त सबको है, कोई किसी को पाबंदी नहीं है कि ये करो, लाइक करो, वो करो। देखें मैं लाइक पर तो सबसे पहले लानत भेजता हूँ, किसी लाइक के लिए मैंने ये वीडियो नहीं बनाई। जो लोग कहते हैं आकर कमेंट्स में कि ये लाइक के लिए कर रहे हो, व्यूज़ के लिए, तो देखें मैं चाहता हूँ मेरी वीडियो पर व्यूज़ आए, लेकिन उससे भी पहली तरजीह आप तमाम बहन भाइयों को सच्चा अमल बताना है, वो खालिस वजीफ़े बताना है कि जिससे लाखों लोग फ़ायदे हासिल कर चुके हैं। दोस्तों भाइयों बहनों मेरे पास पूरी मेरी समझ ले लाइब्रेरी भरी पड़ी है गौसे पाक की किताबों से, और अल्लाह वालों के ऐसे ऐसे वज़ाइफ की किताब भी मेरे पास मौजूद है जो शायद किसी के पास ना हो। अल्लाह पाक की कसम देखे दोस्तों भाइयों बहनों, मेरा एक चैनल नहीं है, मेरा ये पहला चैनल है पीर इब्राहिम शाह के नाम से, जिस पर आप वीडियो देख रहे हैं। दूसरा चैनल पीर इब्राहिम शाह ऑफिशियल के नाम से है, वहाँ भी विजिट कर सकते हैं। तीसरा चैनल करामाती वज़ाहिफ चैनल है, और चौथे नंबर पर गैबी मदद के वज़ाहिफ के नाम से है, तो वहाँ पर भी आप विजिट कर सकते हो। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने हमेशा सच्चे और खालिस वजीफ़े आप तक पहुँचाए हैं, और आज 24, 25 और 26 रमज़ान का वो अमल दूंगा कि पढ़ते ही घर में शोर मच जाएगा। देखें अब तक वीडियो स्किप की है, काटी है, तो अब आपको खालिस वजीफ़ा बताने लगा हूँ, एक वर्ड भी यहाँ से वहाँ ना कीजिएगा, नहीं तो पूरा अमल ज़ाया हो जाएगा। सबसे पहले आपने, जैसा कि मैंने बताया, इस अमल में सिर्फ 3 छोटे छोटे वज़ाइफ हैं जो आपने एक ही जगह पर बैठ कर पढ़ लेने हैं, अल्लाह तबारक व ताला की ज़ात पर यकीन भरोसा करते हुए। सबसे पहला वजीफ़ा आपने या रब्बना का पढ़ना है। या रब्बना या रब्बना या रब्बना, अपने हाथों में अगर तस्बीह हो तो तस्बीह पकड़ लीजिएगा, अगर तस्बीह ना हो तो गौसे पाक की लाडली तस्बीह का। ये पहला वजीफ़ा या रब्बना का कैसे पढ़ना है, कितनी बार पढ़ना है? देखें या रब्बना को बेशुमार बार पढ़ा होगा, लेकिन आज या रब्बना का वो ख़जाना आपके हवाले करने लगा हूँ। देखें दोस्तों भाइयों बहनों, सबसे पहले तो आपने दुरूद शरीफ लाजमी पढ़ना है, अगर जिसको याद हो। देखें मैंने इस अमल में दुरूद शरीफ को ऑप्शनल रखा, यानी कि अगर आपको दुरूद शरीफ याद है तो लाजमी पढ़ें, अदरवाइज़ आपको दुरूद शरीफ ना याद हो। देखें बात को बड़ी तवज्जो से ध्यान से समझना, ये चीज़ आपने बड़ी तवज्जो से समझनी है। अगर आपने ये चीज़ मिस कर दी, खुदा की कसम पूरा अमल ज़ाया हो जाएगा।
یہ رب کو راضی کرنے والا، آسمان سے خزانوں کو کھینچنے والا آپ نے دیکھیں میں شرطیہ کہتا ہوں، میں اسٹام کے پیپر پر لکھ کر دینے کے لیے تیار ہوں۔ آپ نے اس سے بہتر وظیفہ اپنی پوری لائف میں نہ کیا ہوگا۔ اگر اس عمل کو پڑھتے ہی 2 منٹ میں خدا پاک کی قسم آپ کی غربت اور غریبی نہ دور ہو، اگر اس عمل کو پڑھتے ہی آپ کی زندگی میں خوشیوں کے ڈھیر نہ لگ جائیں، یہ میرا گریبان پکڑ دے گے۔ آپ نے سب سے پہلے چاہے اپنے گھر میں بیٹھیں، چاہے اپنی دکان میں، جہاں کہیں بیٹھے دیکھیں، جگہ کی کوئی پابندی نہیں ہے، لیکن ایک شرط ہے، اس عمل کی ایک خاص شرط دیکھیں، وہ شرط بھی سمجھ لیں۔ ان شرطوں کو، ان اعمال کو، ان طریقہ کار کو سمجھتے جائیں، جلد بازی نہ کریں، آگے پیچھے نہ کریں ویڈیو، کچھ بھی حاصل نہ ہوگا۔ دیکھیں پہلی شرط یہ ہے کہ یہ عمل آپ نے اگر جہاں بھی پڑھیں، اپنے گھر میں پڑھیں، آج اپنی دکان میں پڑھیں، اور میں آپ کو کہوں گا اپنے گھر میں بھی پڑھیں، اپنی دکان میں بھی پڑھیں، یعنی کہ گھر میں پڑھیں گے تو گھر میں غیب سے دولت آئے گی، لوگ دروازے بجا بجا کر پیسے دے کر جائیں گے، اور اپنی دکان میں پڑھیں گے تو غیبی فرشتے گاہک بن کر دکان پر آئیں گے۔ گاہک میں، دکان میں ایسی گاہکی ہوگی، ایسی کاروبار میں ترقی ہوگی دوستوں کی عقل انسانی حیران رہ جائے گی۔ اگر بیمار ہیں تو پھر گھر میں بھی پڑھیں، اگر آپ پر قرضہ ہے تو گھر میں بیٹھ کر پڑھ لیں، جہاں پڑھ لیں۔ قرضوں سے چھٹکارا، بیماری سے چھٹکارا، اگر میری بہنوں کے رشتوں میں بندش ہے، رشتوں میں رکاوٹ ہے، رشتوں کی لائنیں لگ جائیں گی، بے روزگاری ہے، فاقے ہیں، غربت ہے، غریبی ہے، یہ پوری دنیا کا سب سے بڑا معجزاتی عمل ہے، یعنی کہ لاکھوں لوگ، اور میں نے پچھلے سال 6500 بندے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، قسم کھا کر کہتا ہوں کلمہ پڑھ کر، میں نے جس کو بھی یہ عمل بتایا اپنی زندگی میں، صرف پچھلے سال کا بتاؤں، یوں تو میں نے لاکھوں لوگوں پر یہ عمل آزمایا ہے۔ دیکھیں میری ایک میرا مسئلہ ہے کہ میں ایسے وظیفہ نہیں بتاتا جب کوئی مستند عمل نہ ہو، کوئی ایسا وظیفہ جس پر لاکھوں لوگوں نے گواہی نہ دی ہو، یعنی کہ لاکھوں لوگوں نے پڑھ کے نہ کہا ہو کہ ہمیں فائدہ نہ ہوا، تو جب تک میں ویڈیو نہیں بناتا، اور جس کو میں خود نہیں آزماتا، جب تک میں عمل بتاتا نہیں ہوں، یہ میری ایک خاصیت ہے۔ تو اس عمل کو، یہ وہ عمل ہے جس نے میری زندگی کو بدل دیا۔ یہ آج سینے کا وہ راز آپ کو دوں گا جس سے لاکھوں لوگوں نے فائدہ حاصل کیا۔ دیکھیں آپ نے سب سے پہلا کام کیا کرنا ہے، چاہے آپ 24 میں پڑھیں، چاہے 25 میں، چاہے 26 میں، آپ کے پاس پورے 3 دن ہیں، یعنی کہ آپ کے پاس 72 گھنٹے ہیں، 72 آورز۔ اب ان 72 گھنٹوں میں آپ نے یہ عمل میرے بتلائے ہوئے طریقے پر پڑھ لینا ہے۔ انشاءاللہ رب کریم نے چاہا تو جہاں نظر ڈالو گے وہاں پیسہ ہی پیسہ ہوگا۔ اب آپ نے سب سے پہلا جو کام کرنا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں۔ اگر جس کو درود شریف نہ، دیکھیں درود شریف ہر بوڑھے کو، بچے کو، جوان کو، ہر بندے کو آتا ہے۔ اگر آپ لوگ درود شریف نہیں پڑھنا جانتے، دیکھیں درود شریف پڑھ لیں گے تو عمل کی طاقت 1000 گنا بڑھ جائے گی۔ درود شریف ایک ایسا تحفہ ہے جو اللہ نے ہمیں عطا کیا ہے، اور اس کے فضائل ایسے ہیں کہ دل و روح خوشی سے جھوم اٹھتے ہیں۔ درود شریف پڑھنے سے انسان کی دنیا اور آخرت دونوں سنور جاتی ہے، اور اس کے اثرات بعض اوقات اتنے حیران کن ہوتے ہیں کہ بندہ خود حیرت میں پڑ جاتا ہے۔ اور دوستو، بھائیو بہنوں، جب تم درود پاک پڑھتے ہو، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کا جواب دیتے ہیں۔ حدیث میں آتا ہے کہ جب کوئی درود پاک پڑھتا ہے تو نبی پاک اس کا جواب دیتے ہیں۔ تصور کریں آپ درود پاک پڑھ رہے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم محبت سے آپ کا جواب دے رہے ہیں، کیا یہ کسی بڑے انعام سے کم ہے؟ دوستو، آج وہ میری بہنیں، میرے بھائی جنہوں نے پوری زندگی وظیفے پڑھ پڑھ کر گزار دی ہے، میں اسٹام کے پیپر پر لکھ کر دینے کے لیے تیار ہوں۔ اس سے بڑا وظیفہ آپ نے اپنی پوری لائف میں نہ کیا ہو۔ دیکھیں آپ لوگ سکون سے بیٹھ کر سب سے پہلے جیسے ہی درود شریف پڑھ لیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر آپ نے پہلے نمبر پر یا ربنا یا ربنا یا ربنا کرتے ہوئے پہلا وظیفہ، اور میں نے جیسے ہی آپ کو بتایا کہ یا ربنا کے ساتھ آپ نے 2 وظیفے اور شامل کرنے، یعنی کہ آپ نے آج صرف یا ربنا کو نہیں پڑھنا۔ دیکھیں یا ربنا آپ نے بے شمار بار پڑھا ہوگا، اور لوگ بھی آپ کو بے شمار بار بتاتے ہیں کہ یا ربنا پڑھ، یہ کر وہ کر، لیکن دوستو، بھائیو بہنوں، آج یا ربنا کی وہ خاص تعداد آپ کی خدمت میں پیش کروں گا کہ جس کو پڑھتے ہی غربت اور غریبی کی چیخیں نکل جاتی ہیں۔ یعنی کہ یہ وہ یا ربنا کا عمل ہے کہ جس کو پڑھنے والا آج تک کبھی مایوس نہیں ہوا۔ یعنی کہ یا ربنا کا آج وہ خزانہ آپ کے ہاتھ لگنے والا ہے کہ جس کو پڑھتے ہی گھر میں شور مچ جائے گا کہ اچانک یہ دولت، یہ روپیہ، یہ پیسہ کہاں سے آ گیا۔ تو سب سے پہلے دوستو، گھر میں، دفتر میں، اور ایک چیز آپ نے ذہن میں رکھیے گا، آپ نے اپنے فارغ وقت میں عمل پڑھنا ہے۔ مصروفیت میں، کام میں بزی ہو اس دوران نہ پڑھیے گا۔
देखिए दोस्तों भाइयों बहनों, अमल की इजाज़त सबको है कि लाइक करो, ये करो, वो करो, मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, कुछ एक लाइक भी नहीं चाहिए, सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए खालिस वजीफ़ा बताने लगा हूँ। कुछ भी नहीं चाहिए, कोई ऐसी बंदा बात ना करे कि लाइक के लिए कर रहे हो। नहीं नहीं दोस्तों, नहीं, सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए, क्योंकि ये वो अमल है जिसको आज तक रब काबा की कसम अगर किसी फ़कीर ने पढ़ लिया, रोड पर बैठे हुए भिखारी में भी पढ़ लिया, रब करीम ने उसकी झोलियों को भर दिया। ये रब को राज़ी करने वाला, ये रब से ख़जानों को लूटने वाला, ये दुनिया की हर मुश्किल परेशानी को मिनटों सेकंडों में दूर करने वाला। देखें, आपने या रब्बना को बेशुमार बार पढ़ा होगा। या रब्बना क्या है दोस्तों? या रब्बना एक ऐसी पुकार है जो ज़मीन से आसमान तक हलचल मचा देती है। ये अल्फाज आम नहीं है, ये वो अल्फाज है जो आसमानों के दरवाजे खोल देते हैं, जो दुआ को सीधा अल्लाह के अर्श तक पहुंचा देते हैं। या रब्बना कहना सिर्फ एक इल्तिजा नहीं है, ये एक ऐसी चाबी है जो कुदरत के ख़जानों को खोल देती है। या रब्बना का मतलब और ताकत, या का मतलब निदा है, पुकारने का अंदाज है, और रब्बना का मतलब है हमारा रब। ये पुकार इस बात की अलामत है कि हम खुद को मुकम्मल तौर पर अल्लाह के हवाले कर रहे हैं। हम मान रहे हैं कि हमारे पास कुछ नहीं है, सब कुछ इसी के हाथ में है। ये वो अल्फाज है जो अंबिया की दुआओं में मिलते हैं, जो अल्लाह के वलियों की ज़बान पर होते हैं, और जो मुखलिस लोगों की आखिरी उम्मीद होते हैं। तो दोस्तों भाइयों बहनों, आपने आज दुरूद शरीफ पढ़कर बिस्मिल्लाह, देखें दुरूद शरीफ, दुरूद इब्राहिमी याद हो वो पढ़ लें, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, सल्लल्लाहु अला मोहम्मद पढ़ लें, और एक जुमला भी, एक वर्ड भी अगर आपने काट दिया वीडियो का, खुदा पाक की कसम पूरा अमल आपका ज़ाया हो जाएगा। देखें, अमल को पढ़ने से ज़्यादा समझना बेहद ज़रूरी है। आप लोग क्या करते हैं, अहम चीज़ों को काट देते हैं, तादाद, तरतीब, तरीका, तफसील सब चीज़ें कट जाती हैं। क्यों? जल्दबाजी में। हमें तो टिकटॉक देखना है, हमें तो फजूल कामों में लगना है, हम टिकटॉक देखेंगे, हम इसी तरह अपनी ज़िंदगी टिकटॉक में गुजार देंगे। भले टिकटॉक वाले करोड़पति बन जाएं, टिकटॉक वाले पूरी दुनिया के बादशाह बन जाएं, हम इसी तरह लोगों के आगे हाथ फैलाते रहेंगे। टिकटॉक देख देख कर हम अपने आप को बर्बाद कर देंगे, लेकिन हम कोई ऐसा काम, कोई ऐसे कलाम, कोई ऐसे ख़ास वजीफ़े पढ़कर रब को राज़ी नहीं कर लेंगे। दोस्तों भाइयों बहनों, होश के नाखून लो। आज तुम्हें वो अमल देने लगा हूं जिसने मेरी जिंदगी को संवार दिया, जिसने लाखों लोगों की जिंदगियों को बदला है। ये कोई बने बनाए वजीफे नहीं है कि मैं जल्दी से बता दूं, 2 बार ये पढ़ो, 3 बार ये पढ़ो और घर चला जाऊं। लोग कहते हैं फटाफट खाली वजीफे बता दो। अरे होश के नाखून लो। वजीफे बताने में और समझाने में और तरीके से पढ़ने में फ़र्क होता है। क्यों आपके वजीफे असर नहीं करते? देखिए, आप सारा दिन यूट्यूब पर वजीफे पढ़ रहे हैं, और मैं गारंटी से कहता हूं कोई वजीफ़ा आपका असर नहीं कर रहा होगा। लेकिन आज जो वजीफ़ा बता रहा हूं, रब काबा की कसम, ये वो मुस्तनद वजीफ़ा है कि जिसको लाखों लोगों ने पढ़ के आजमाया है। यानी कि पूरी कायनात में एक बंदा भी कोई ऐसा नहीं है कि जिसने इस अमल को पढ़ा हो और कभी आगे से ये शिकवा किया हो कि हमें फ़ायदा ना हुआ हो। बस शर्त यह है, इस अमल की एक ख़ास शर्त यह है कि इस अमल को पढ़ने वाला अल्लाह पाक की ज़ात पर यकीन भरोसा करते हुए पढ़े। देखिए, जो चीज़ें, जो वजीफ़े बताऊंगा, आपने इन वज़ाइफ को ना पढ़ा होगा। सबसे पहले सुकून से बैठ जाएं और एक बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ें। अगर दुरूद शरीफ याद है तो दुरूद शरीफ लाजमी पढ़ें, कोई सा भी पढ़ लें। देखें, एक बार पढ़ लें काफ़ी है। दुरूद इब्राहिमी याद हो वो पढ़ लें, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, सल्लल्लाहु अला मोहम्मद पढ़ लें। देखिए, ये बार बार लोग क्या कहते हैं, रिपीट कर रहे हो, ये कर रहे हो, वो कर रहे हो, जिसको जो कहना है कहे। लेकिन मैं अपनी तमाम दुखियारी परेशान बहन भाइयों को ये नहीं सोचूंगा कि लोग क्या कहेंगे। अगर ये सोचने में लग गए ना लोग क्या कहेंगे, तो लोग तो दोस्तों भाइयों बहनों, लोगों की ज़ुबानों को तो हम बंद करवा ही नहीं सकते। जिनको देखें, जिनको सिर्फ टाइम पास करना है ना, वही उल्टे सीधे कमेंट्स करेंगे। अदरवाइज पढ़ने वाला और पढ़कर समझने वाला वो तफसीली वीडियो देखेगा और अमल पड़ेगा, जिसको अपनी हाजतों को वाकई बदलना है। बाकी फजूल बंदे, मुझे पता है, वीडियो काट काट कर देखेंगे और फिर कमेंट्स करेंगे, ये हो गया, वो हो गया। खुदा के बंदो, अगर तुम्हें नहीं पढ़ना तो तुम छोड़ो, तुम्हारे बस की बात नहीं है, तुम नहीं बदल सकते अपने हालात को। तुम्हें सच्चे वजीफ़ों की कदर नहीं है। तुम्हें वही लोग अच्छे लगते हैं जो तुम्हें जल्दी से बता दें, 2 बार ये पढ़ ले, 3 बार ये पढ़ ले, और तुम पढ़ के वहीं हो। ना तुम्हारी ज़िंदगी में फ़र्क आए, ना तुम्हारी तकदीर बदले। तुम वही दर दर की ठोकरें खाते रहोगे। तुम उसी तरह दर दर की ठोकरें खाओगे, क्योंकि दोस्तों भाइयों बहनों, तुमने हमेशा बने बनाए वजीफ़े पढ़े हैं, चोरी किए हुए, यानी कि किसी ने यहाँ से उठाया, वहाँ से उठाया, आपको बता दिया। लेकिन देखें, मुस्तनद वजीफ़ा वो होता है, अभी मैं आपको गौसे पाक की किताब शायद दिखा सकता,
کسی وظیفے کو میں پڑھتا ہوں نا تو اس کی تقریباً 6-8 پیجوں پر اس کی پوری تفصیل ہوتی ہے، ایک ایک چیز ایک ایک تفصیل لکھی جاتی ہے۔ تو میں کیا یہ کہوں اس کتاب کے بارے میں کہ وہ معاذ اللہ معاف کرے کہ وہ کتاب غلط ہے؟ دوستو بھائیو بہنوں، خدا اللہ کے ولی کے بارے میں ایسا کہہ دوں میں؟ میرے منہ میں خاک دوستو بھائیو بہنوں۔ تو آپ لوگ ذرا ہوش کے ناخن لیں، تہمتیں لگاتے ہیں کامنٹس میں آ کر کہ جناب آپ یہ کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں، لائک کے لیے کر رہے ہیں، ویوز کے لیے کر رہے ہیں۔ میں لعنت بھیجتا ہوں ایسے لائک پر اور ایسے ویورز پر جو دل میں بغض رکھتے ہیں، جو دل میں اپنے وسوسے رکھتے ہیں۔ دیکھیں وسوسے آپ نے پہلے ہی رکھ لیے ہیں، جب کامنٹس کر رہے ہو تو اس کا مطلب ہے اس طرح کے غلط الٹے سیدھے کہ آپ کے دل میں وسوسے ہیں۔ دلوں میں وسوسے کبھی بھی وظیفے کو اثر نہیں کرتے، ہمیشہ اللہ پاک کی دیکھیں رزق، دولت، زندگی، موت سب کچھ اللہ پاک کے ہاتھ میں ہے، کسی انسان کے بس میں کچھ نہیں ہے۔ اللہ پاک کی ذات پر یقین بھروسہ کرو گے تو فائدہ ہوگا، بے دلی سے بے ترتیبی سے کیا ہوا وظیفہ اثر نہیں کرتا۔ دیکھیں آپ کو عمل سمجھانے لگا ہوں، سمجھنا آپ کا کام ہے، بتانا میرا فرض ہے، ایک ایک چیز ایک ایک تفصیل بتا کر جاؤں گا۔ رب کعبہ کی قسم اگر اس عمل کو پڑھتے ہی 2 منٹ میں تمہاری غربت اور غریبی نہ دور ہو جائے، 2 منٹ میں تمہاری زندگی میں دولت کے ڈھیر نہ لگ جائیں تو میرے منہ پر تھوک کر چلے جانا۔ میں کلمہ پڑھ کر کہتا ہوں کہ اس عمل نے میری زندگی کو بدل دیا ہے۔ دیکھیں آپ نے یا ربنا یا غنیوں کو اور جو ایک خاص وظیفہ اس میں شامل کروں گا دوستو بھائیو بہنوں بے شمار بار پڑھا ہوگا، لیکن دوستو بھائیو بہنوں آج جو خزانہ آپ کے حوالے کرنے لگا ہوں یا ربنا یا غنیوں کا اور خاص میں خفیہ الفاظ کا، یہ وظیفہ آپ نے اپنی پوری لائف میں نہ پڑھا ہوگا۔ اب آپ نے دیکھیں آپ نے درود شریف بھی پڑھ لیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم بھی پڑھ لیا، اب آپ نے پہلے نمبر پر یا ربنا کرتے ہوئے عمل کا آغاز کرنا ہے۔ اور اپنے سیدھے ہاتھ پر کوشش کریں جس طرح جو وظیفہ جس تعداد میں بتایا جائے نہ ایک کم ہو نہ ایک زیادہ ہو۔ دوستو بھائیو بہنوں سب سے اس عمل کی بڑی شرط دیکھیں، یہ شرطیں بھی سمجھتے جائیں، ان چیزوں پر عمل کرنا بے حد ضروری ہے۔ یہ اس کتاب میں جو چیزیں لکھی گئی ہیں وہ آپ کو بتا رہا ہوں، میں اپنی طرف سے کچھ بھی نہیں بتا رہا۔ جو غوث پاک کی کتاب میں چیزیں لکھی گئی ہیں ان چیزوں پر عمل کرنا بے حد ضروری ہے۔ دوستو بھائیو بہنوں غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جس نے رمضان کی 24، 25، 26 تاریخ کو پایا اور اس عمل کو چھوڑ دیا پورے سال کا پچھتاوا اس کی زندگی میں لکھ جائے گا۔ یعنی کہ جس کو یہ موقع مل گیا اور اس عمل کو اس نے ضائع کر دیا، بے دلی سے بے ترتیبی سے جلد بازی میں بھاگا بھاگی میں نہ عمل سمجھا اور نہ سمجھ کے پڑھا، تو پھر اس کی زندگی بھر اس کے پچھتاوے کو کوئی روک نہیں سکتا۔ دیکھیں دوستو بھائیو بہنوں غوث پاک فرماتے ہیں اگر آپ پر کوئی ظالم ظلم کرتا ہے، کوئی شوہر ظالم ہے، ساس ظالم ہے، آپ پہ کوئی ظلم کرتا ہے تو یہ عمل ظالم کے ظلم تک کو ختم کر دیتا ہے، یہ عمل بیمار کی بیماریوں کو دور کر دیتا ہے، قرض دار کے قرضوں کو فوراً دور کر دیتا ہے، یہ ارجنٹ دولت کے ایسے ڈھیر لگاتا ہے کہ انسانی عقل حیران رہ جاتی ہے کہ آخر یہ دولت، یہ روپیہ، یہ پیسہ اچانک کہاں سے آ گیا۔ دوستو بھائیو بہنوں اس سے بڑا وظیفہ میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھا۔ دیکھیں اللہ کیوں راضی ہوتا ہے جب بندہ یا ربنا کہہ کر اللہ کو پکارتا ہے تو وہ اپنے دل کی ساری سختی ختم کر دیتا ہے، اپنی ضد بندہ چھوڑ دیتا ہے، اپنی بے بسی کا اعتراف کر لیتا ہے۔ اللہ کو وہی دل پسند ہے جو جھک جائیں، جو اس کے آگے پگھل جائیں، جو ضد اور تکبر نہ کریں۔ اللہ کو یہ الفاظ اس لیے بھی پسند ہے کہ یہ خالص ہیں، ان میں کسی غیر کا وسیلہ نہیں، کوئی اور مددگار نہیں، صرف اور صرف اللہ کی ذات کو پکارا جا رہا ہے۔ یہ وہی کیفیت ہے جو حضرت یونس نے مچھلی کے پیٹ میں محسوس کی، حضرت ابراہیم نے آگ میں محسوس کی، جو حضرت ایوب نے بیماری کی شدت میں محسوس کی۔ دوستو بھائیو بہنوں دولت اور یا ربنا کا کیا ملاپ ہے؟ غیب سے خزانے کیوں کھلتے ہیں؟ جب انسان یا ربنا کہتا ہے وہ تو دنیا کی تمام جھوٹی طاقتوں کو چھوڑ کر اصل طاقت کو پکارتا ہے، اور اللہ کے خزانوں میں دوستو کبھی نہیں ہے۔ اللہ وہ ہے جو زمین سے پانی نکالتا ہے، جو ایک سوکھے درخت کو سبز کر دیتا ہے، جو رات کو دن میں بدل دیتا ہے، جو فقیر کو بادشاہ بنا دیتا ہے۔ دوستو بھائیو بہنوں حضرت سلیمان نے جب اللہ سے بادشاہت مانگی تو انہوں نے کہا اے میرے رب مجھے بخش دے اور مجھے ایسی بادشاہی عطا کر جو میرے بعد کسی کو نہ ملے۔
یہ دعا بھی ربو یعنی ربنا سے شروع ہوتی ہے۔ اللہ کو یہ الفاظ اس قدر پسند آئے کہ حضرت سلیمان کو ایسی بادشاہی ملی جو آج تک کسی کو نہ ملی۔ تو یہی کمال ہے آج کے اس عمل کا دوستو بھائیو بہنوں، کیونکہ یہ وہ الفاظ ہیں جو براہ راست عرش تک پہنچتے ہیں، جو اللہ کے دل کو نرم کر دیتے ہیں، جو اس کے خزانوں کو کھولنے پر مجبور کر دیتے ہیں۔ یہ وہ الفاظ ہیں جو نہ صرف دولت لاتے ہیں بلکہ دل کی پریشانی، بے چینی، دکھ، غم سب کچھ مٹا دیتے ہیں۔ یہ کوئی عام الفاظ نہیں ہے، یہ جادو ہے، یہ محبت ہے، یہ اللہ کے دربار میں ایسی دستک ہے جس کا دروازہ کبھی بند نہیں ہوتا۔ جو شخص خالی نیت کے ساتھ ان الفاظ کو دل کی گہرائی سے پکارے وہ کبھی خالی ہاتھ نہیں رہتے۔ دیکھیں، آپ نے درود شریف پڑھ لیا کوئی سا بھی، کم از کم ایک مرتبہ درود ابراہیمی یاد ہو وہ پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، جو بھی بہتر لگے، جو یاد لگے وہ درود شریف پڑھتے ہی آپ نے فوری طور پر بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایک بار آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کو لازمی پڑھنا ہے، یعنی کہ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا ہی مہربان نہایت رحم کرنے والا۔ دیکھیں، اب ڈائریکٹ عمل سمجھاؤں گا پورا ایک ساتھ۔ اب آپ نے ایک ورڈ بھی اگر یہاں سے وہاں کیا، خدا کی قسم پورا عمل سمجھ سے باہر ہو جائے گا، آپ کے کچھ بھی سمجھ میں نہیں آئے گا۔ ویڈیو سے اپنے ہاتھوں کو اوپر کر لیں، یعنی کہ ہٹا دیں۔ اب آپ کو ڈائریکٹ وظیفے سمجھاؤں گا ایک کے بعد ایک کر کے۔ اب تک ویڈیو کاٹی ہے، اس کی بھی دیکھیں۔ آپ نے پہلا وظیفہ یا ربنا کا عمل میں شامل کرنا ہے۔ درود شریف پڑھتے ہی بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کے فوراً بعد آج رمضان کی 24، 25، 26 تاریخ کے اس معجزاتی عمل میں پہلا وظیفہ، چاہے آپ 24 میں پڑھیں اس عمل کو، چاہے 25 میں پڑھیں، چاہے 26 میں پڑھیں، 3 دن میں آپ لوگ چاہیں کسی وقت 72 گھنٹے ہیں آپ کے پاس، یہ کوئی کم وقت نہیں ہے دوستو بھائیو بہنوں۔ ان 72 گھنٹوں میں صرف اور صرف 1 منٹ آپ نے دینی ہے، اور میں آپ کو ایک مشورہ دوں گا کہ آپ ان 72 گھنٹوں میں یعنی 3 دن میں ہر دن یعنی 24 میں بھی پڑھیں اس عمل کو، 25 میں بھی پڑھیں اور 26 میں پڑھیں۔ دیکھیں، میں نے پورا سال ایک ایک لمحہ، ایک ایک پل اس عمل کا انتظار کیا ہے کہ کب یہ دن آئے، کب یہ موقع آئے، میں رب کو راضی کر سکوں، میں اپنی حاجتوں مرادوں کو پورا کر سکوں۔ تو دوستو بھائیو بہنوں، آج میں اس عمل کو، آپ یقین کریں یا نہ کریں، میں 24 کو ہر نماز کے بعد یہ عمل پڑھوں گا، اور اسی طرح 25 کو بھی، اور اسی طرح 26 کو بھی میں جب بھی نماز پڑھوں گا اس کے بعد میں یہ عمل لازمی کروں گا، کیونکہ میں اس عمل کی قدر و قیمت جانتا ہوں۔ میں اس عمل کو ساتھیوں بھائیو بہنوں پڑھنے کے وہ فائدے جانتا ہوں جو شاید آپ نہ پڑھنے والے نہیں جانتے۔ اگر آپ لوگ پڑھیں گے تو آپ کو لگ پتا جائے گا کہ یہ عمل ہے کیا چیز۔ دوستو، آپ نے درود شریف بھی پڑھ لیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیا، تو فوری طور پر وہیں بیٹھے بیٹھے آپ نے تسبیح اپنے ہاتھوں میں پکڑ لینی ہے، اور غوث پاک کی لاڈلی تسبیح کا 24، 25، 26 رمضان کے اس مجرب ترین عمل کا پہلے نمبر والا وظیفہ دوستو بھائیو بہنوں جو آپ نے عمل میں شامل کرنا ہے، یہ وظیفہ دنیا کی تمام تسبیحات پر بھاری ہے۔ دوستو بھائیو بہنوں، یا ربنا ایک بار ہو گیا، یا ربنا 2 بار ہو گیا، اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، اور سب سے اہم بات، آپ نے یا ربنا کو پہلے نمبر پر جیسے ہی آپ پڑھنے بیٹھے، دیکھیں آپ نے یا ربنا کے بعد ایک اور وظیفہ پڑھنا ہے فوری طور پر وہیں بیٹھے بیٹھے، یا غنیوں کا، یعنی کہ آپ نے یا ربنا کو جو تعداد بتاؤں گا اس تعداد میں پڑھنے کے فوراً بعد یا غنیوں پڑھنا ہے، اور پھر ایک اور وظیفہ، یعنی اسی وقت اسی جگہ پر بیٹھے بیٹھے یوں نہیں کرنا کہ یا ربنا پڑھا پھر آپ دوسرے وظیفے پر چلے گئے، پھر تھوڑی دیر بعد تیسرے، نہیں، آپ نے ایک وظیفہ پڑھا پھر وہیں بیٹھے بیٹھے۔ بعض لوگ کیا کرتے ہیں کہ جیسے ایک وظیفہ پڑھ لیا، پھر آپ لوگ فون آ گیا، یہاں وہاں چلے گئے، عمل ٹوٹ گیا، پھر آ کر دوبارہ وظیفہ دوسرا پڑھا، تو اس طرح عمل ٹوٹ جاتا ہے۔ اکثر لوگ یہی غلطی کرتے ہیں۔ دیکھیں، ہر چیز سمجھانے کا مقصد کیا ہے، ایک ایک چیز بتانے کا مقصد کیا ہے کہ غلطی کوتاہی نہ ہو، کسی چیز کی کمی پیشی نہ ہو، ہر طرف سے آپ کی پریشانیاں دور ہو جائیں، آپ کو یہ عمل 100% ورکنگ کرے، عمل کے پڑھتے ہی غربت اور غریبی کا خاتمہ ہو جائے۔ دیکھیں، مجھے جو میں نے صرف پچھلے سال 6,500-7 ہزار بندوں کو یہ عمل بتایا، یہ عمل لوگ پڑھ کے کہتے کیا ہیں، لوگ گواہی کیا دیتے ہیں کہ ہماری غیب سے فوراً مدد ہوئی،
किसी को कोई घर पे दरवाजे बजा बजा कर पैसे देकर गया, किसी को रास्ते से पैसे मिले, किसी के रिज़्क में इतनी बरकत हो गई, किसी के बंद कारोबार खुल गए, मतलब किसी के कर्जे थे फ़ौरन, यानी कि जिसकी जो परेशानी थी। और ऐसा 100% हुआ, यानी कि अगर कोई बंदा बेशुमार परेशानियों में था, यानी कि उसके ऊपर कर्जा भी था, बीमार भी था, बे औलाद भी था, सैकड़ों परेशानियां हाजात एक अमल से फ़ौरन पूरी हो गई। ये वो अमल है, ये अमल नहीं है, ये दौलत का ख़जाना, ये दौलत के ख़जानों की वो चाबी आपके हाथ में लग गई है दोस्तों भाइयों बहनों, कि बस आपने इस चाबी को घुमाना है। इस चाबी को कैसे घुमाएंगे? सिर्फ इस अमल को पढ़ के। आज इस अमल को जैसे ही पढ़ेंगे तिजोरी का लॉक खुल जाएगा, और लोग जैसे ही खोलेंगे पूरी दुनिया के ख़जाने आप पर बिना मौसम के बारिश की तरह बरसेंगे। ये मामूली अमल नहीं है दोस्तों भाइयों बहनों, ये रब को राज़ी करने वाला, ये रब से ख़जाने लूटने वाला 24, 25, 26 तारीख का वो अमल है जिसने मेरी तकदीर को बदल दिया। मैं फ़कीर था, इस अमल ने मुझे खुदा की कसम बादशाह बना दिया। मैंने इससे बड़ा वजीफ़ा अपनी लाइफ में नहीं देखा। देखें, इस अमल की इजाज़त सबको है, बस आपने एक बार इस वीडियो को अल्लाह की रज़ा के लिए शेयर ज़रूर करना है अपनी दुखियारी परेशान बहनों भाइयों को। और दोस्तों भाइयों बहनों, सबसे अहम चीज़ बता दूं, आपको इजाज़त तो आम है, लेकिन आपने कमेंट सेक्शन में अगर अपने नाम के साथ अलग से इजाज़त चाहिए है तो आपने अपना नाम कमेंट्स में लाजमी लिखना है दोस्तों। अब आपने फौरी तौर पर दुरूद शरीफ पढ़ते ही, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ते ही पहला वजीफ़ा या रब्बना या रब्बना या रब्बना करते हुए अमल को शुरू कर देना है। अपने हाथों में तस्बीह पकड़ लीजिएगा और पहले नंबर पर आपको या रब्बना का वजीफ़ा कितनी बार पढ़ना है दोस्तों भाइयों बहनों, सिर्फ और सिर्फ आपको या रब्बना का वजीफ़ा आज के इस अमल में 41 बार पढ़ना है। 41 का मतलब क्या होता है? 40 और 1 यानी कि 41 टाइम पढ़ना है, ना एक बार भी कम हो ना एक बार ज़्यादा हो। जब 41 बार आज 24, 25, 26 रमज़ान के मौजज़ाती अमल में, ख़जानों को लूटने वाले अमल में जैसे ही 41 बार 41 टाइम या रब्बना को पढ़ लें तो उसी वक्त आपने या गनियों को अमल में शामिल कर देना है। और दोस्तों भाइयों बहनों, आपने या गनियों को बेशुमार बार पढ़ा होगा, लेकिन जब रमज़ान की 24, 25, 26 तारीख को या रब्बना और या गनियों को इकट्ठा किया जाता है तो दोस्तों भाइयों बहनों, आसमान फाड़ कर दौलत आप पर बरसती है। यानी कि आसमान अगर पूरा आप पर दौलत बरसाने लग जाए, दुनिया के जितने भी फरिश्ते हैं, रब के जितने फरिश्ते हैं, वो आपके लिए दुआएं मांगना शुरू कर देते हैं, आपके हक में फैसले हो जाते हैं, लोग दरवाजे बजा बजा कर पैसे देकर जाते हैं, क्योंकि ये अमल दोस्तों भाइयों बहनों या रब्बना या रब्बी का वो ख़जाना है कि बस जिसके हाथ गौसे पाक फरमाते हैं ये राज लग गया, वो अमल पढ़ते ही, यानी कि इस अमल को पढ़ने वाला रब का लाडला बन जाता है। ऐसा लाडला बनता है कि फिर उस पर कोई जुल्म नहीं होता, उसके ऊपर से जालिम का जुल्म ख़त्म हो जाता है। कि लोग क्या कहते हैं, अमल पढ़, इस पर दम कर, ये कर वो कर, लेकिन मैं कहता हूँ मसला आप में है। आप किसी पर क्यों दम करो, बस आप रब के इतने करीब हो जाओ कि जालिम आपसे जुल्म को ख़त्म कर दें, दुश्मन सारे आपके दोस्त बन जाएं, नफरत करने वाले मोहब्बत करें, रूठा हुआ अगर कोई महबूब जा चुका है वापस आ जाए, छोड़कर जाना चाहता है तो जाना पाए। ऐसे रब के लाडले बनोगे कि फिर उस रब के लाडले को कोई परेशानी बीमारी सारी ज़िंदगी उसके करीब नहीं आती। आपने या रब्बना को 41 बार पढ़ते ही, अल्लाह को राज़ी करते ही, अल्लाह के लाडले बनते ही अब आपने अल्लाह पाक से ख़जाने लूटने हैं। अब आपने पूरी तौर पर या गनियों को इस अमल में कैसे पढ़ना है, कितनी बार पढ़ना है, तवज्जो से, ध्यान से, यकीन से अमल समझिएगा। देखें, चैनल पर अगर न्यू है तो ज़रूर सब्सक्राइब करके मेरे इस चैनल पीर इब्राहिम शाह को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबा दीजिएगा ताकि आपको मेरी न्यू वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलती रहें। देखें, बाकी लाइक की कोई लालच नहीं है, आपका दिल माने करें। आपको लगता है कि 1% भी आपके काम की वीडियो है तो करें, अदरवाइज खुदा की कसम लाइक के लिए वीडियो नहीं बनाई है, सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए वीडियो बनाई है। और मुझे यकीन है कि मैंने जब अल्लाह की रज़ा के लिए काम किया है तो अल्लाह पाक भी मेरी वीडियो पर इतने लाइक डलवाएगा कि दोस्तों भाइयों बहनों, कि दुश्मन सारे देखने वाले जल जल कर हैरान रह जाएंगे। अब आपने इस अमल में सेकंड नंबर पर या गनियूं अपने अंदाज में, देखें, जल्दबाजी में नहीं पढ़ना, भागा भागी में नहीं पढ़ना। या गनियूं को भी आपने 41 बार यानी कि 41 टाइम ही पढ़ के
تیسرے نمبر والا وہ خزانہ آپ کے حوالے کرنے لگا ہوں جس کے پڑھتے ہی دوستوں بھائیو بہنوں غربت اور غریبی کا آج جنازہ نکل جائے گا. آج غربت اور غریبی کی لاش نکل جائے گی انشاءاللہ. ایسا عمل دوں گا تیسرے نمبر والا. 2 وظیفے جیسے ہی پڑھ لیں تو فوراً تیسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے یہ وظیفہ پوری دنیا کے وظیفوں پر بھاری ہے, یعنی کہ اس سے بڑا وظیفہ پوری دنیا میں کوئی نہیں ہے. تیسرے نمبر پر یا حیو یا قیومو ایک بار ہو گیا, یا حیو یا قیومو 2 بار ہو گیا. دیکھیں آپ کو خاص اجازت چاہیے تو کامنٹس پہ نام ضرور لکھیے گا, اور اگر کوئی بندہ بندی خاص دعاؤں میں شامل ہونا چاہتے ہیں تو بھی اپنا نام ضرور لکھیے گا. ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا, لائک کا دل مانے تو ضرور کیجیے گا, اور دوستو بھائیو بہنوں چینل پر نیو ہے تو ضرور سبسکرائب کر کے گھنٹی کے نشان کو دبا دیجیے گا. آخری وظیفہ یا حیو یا قیومو ایک بار ہو گیا, یا حیو یا قیومو 2 بار ہو گیا. اپنے ہاتھوں میں تسبیح پکڑ لیجیے گا اگر موجود ہو تو, اور نہ ہو تو اپنے سیدھے ہاتھ پر گنتی کرتے ہوئے آج کے عمل کا معجزاتی وظیفہ یا حیو یا قیومو کا آپ نے اس مجرد ترین عمل میں دوستو بھائیو بہنوں کتنی بار پڑھنا ہے, کیسے پڑھنا ہے, آپ نے یا حیو یا قیومو کا یہ معجزاتی وظیفہ آج کے اس مجرد ترین عمل میں 41 بار 41 ٹائم ہی پڑھنا ہے. یعنی 40 اور 1 بار جب پڑھ لیں تو آخر میں درود شریف پڑھ کے خوب ساری دعاؤں کے ساتھ عمل کمپلیٹ کیجیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ آپ کو خوش رکھے, ہم سب کو خوش آباد رکھے دوستو بھائیو بہنوں, آمین. اللہ حافظ.